المخلوق. أنا سمع الله سبحانه وتعالى وما الحياة الدنيا إلا متاع الخروج، حيكون وحيد دنيا إلا لما بيتو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اگر تلاش کرنا ہے تو اپنے غریبوں میں تلاش کرو، یعنی میرا دین غریبوں سے دوبارہ اٹھے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سچ ہوا. دوستو، افریقہ کے لوگ انتہائی غریب لوگ ہیں، لیکن اسلام اور قرآن سے اس قدر پیار کرتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو قرآن پاک انتہائی شوق سے پڑھاتے ہیں، اپنے بچوں کو اسلام کی تعلیم انتہائی شوق سے دیتے ہیں. آپ دوست اس ویڈیو میں بھی ایک افریقن بچے کو دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے یہ تقریر کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارک سنا رہا ہے اور قرآن پاک کی آیات بیان کر رہا ہے. أنا سمع الله سبحانه وتعالى وما الحياة الدنيا إلا متاع الخروج، حيكون وحيد دنيا إلا لما بيتو. وما بنا ربي ولكواب كتك أرجه إلى وحي أواب تلا في قوقو ما في قوقو ما بناكو ولكواب وما سوتي كتك أرجه إلى وحي أواب وكواتي wako wapi? Wako wapi ndugu zangu katika imani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakufa tena habibullah, kipenzi cha Allah, rasulullah, mtume wa Allah amekufa. Kama mtume wa Allah amekufa, je, sisi hatutakufa? Nijibuni, je, sisi hatutakufa? Lazima tutakufa. Dosto, ye wahi shauk hai جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام میں ہوا کرتا تھا. اور افریقن مسلمان انتہائی غریب ہیں، یہ لکڑی کی تختی پر قرآن پاک لکھ کر اپنے بچوں کو یاد کرواتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے بچے وہ قرآن پاک یاد کرتے ہیں. دوستو، یہ بات یاد رکھنا کہ ان کے مسائل انتہا کے ہیں اور ان کے پاس ان مسائل کو حل کرنے کے وسائل زیرو ہیں، یعنی ان کے پاس غربت اور بھوک، افلاس، ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن یہ پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑ رہے اور اس پر عمل پیرا ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم.